سردار صاحب سردار صاحب ٹھیک ہو ٹھیک ہو ٹھیک ہو اے تو کون ہے نمبردار صاحب پکھے والا رکو رے سکون آ گیا سردار صاحب بس ٹائم ختم پیسے دے نمبردار ہے پکھے والا میں سردار ٹائم ختم پیسے کٹ او کون ہے اوئے او سردار میں نمبردار ہاں پکھے والا پکھا مفت دینے دا پتہ نہیں پیسے نا اچھا جل جل کر دیا ہے سائیں میری بس ایک بار ہور اوکے بڑی آئی پکھا دا ہون سکون آتا پیا ایک باری ہور میری بس میں تھک پیا پیسے کٹ پیسے تو میرے کول کوئی نہیں اٹھے پکھا چل کتنی دیر میں چلیا یار پکا نہ جل مار نہیں